खुदावंद के हजूर नगमा सराई करें, अपनी नजात की चट्टान के सामने खुशी से ललकारें। खुदावंद के अजीम जलाली और बबरकत नाम में आप सब की सलामती हो। मेरे अजीज़ों, आज लाइट ऑफ द वर्ल्ड प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, इस प्लेटफॉर्म के लिए, और ख़ासकर खुदावंद के खादम पास्टर सीसल जॉन बरकत के लिए। और आज शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद ने आज फिर से ये मौका दिया ताकि हम सब मिल बैठ कर उसके कलाम की मीठी बातों को सुन सकें, मुख्तलिफ लोगों से मिल सकें और उनकी गवाहियाँ सुन सकें और अपने ईमान में और पुख्ता और मजबूत होते चले जाएं। तो आइए मेरे अजीज़ों, प्रोग्राम को शुरू करने से पहले अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करें। मेरे कादिर मुतलक खुदावंद, तो जो नहायत ही रहीम है, कदूस खुदावंद, यीशु मसीह के नाम से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, तेरी मोहब्बत, तेरे प्यार, तेरे फजल और तेरे रहम के लिए। ऐ बाप, तो जो नहायत ही रहीम है, आज अपने जहनों को, अपनी सोचों को, अपने दिलों को खुदावंद तेरी हजूरी में रखते हैं। तेरा गहरा फजल चाहते हैं, तेरे प्यार के लिए, तेरे मसा के लिए, और इस वक्त खुदावंद तेरे यहाँ पर मौजूद होने के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तमाम देखने वाली आँखों को और सुनने वाले कानों को खुदावंद मैं तेरी हुजूरी में लाती हूँ। तो अपने लोगों को बरकत दे ताकि खुदावंद ये सुने तेरे कलाम की बातों को और इन पर अमल करें और तुझ में आगे बढ़ते चले जाएं। खुदावंद तू ही हमारा महकम कला है, खुदावंद तू ही हमारी चट्टान है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद और ईमान रखते हैं कि तू हमारे दरमियान में हमेशा की तरह खुदावंद मौजूद है। हमारी इस दुआ को सुन और कबूल कर, तेरे प्यारे मीठे और अजीम नाम में मांगते और पा लेते हैं, आमीन। मेरे अजीज़ों, आज हमारे दरमियान जो है वो सिस्टर सामिया अनायत मौजूद हैं। मैं खुदावंद की नहायत शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद आज सिस्टर सामिया को हमारे दरमियान लेके आए। तो सिस्टर सामिया, सबसे पहले हम आपको लाइट ऑफ द वर्ल्ड प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। और मैं चाहती हूँ कि नाजरीन को आप अपना जो तारुफ है वो खुद करवाएं। थैंक यू सो मच सिस्टर सारा। और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ फेथ टीवी के लिए, सिस्टर सारा के लिए और पास्टर सीसल जॉन बरकत के लिए कि उन्होंने खुदावंद में इस मोहब्बत को बढ़ाया और उन्होंने इनवाइट किया। सो थैंक यू वेरी मच सिस्टर जी, आपके सारे प्लेटफॉर्म के लिए, फेथ टीवी के लिए और इनकी सारी टीम के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी हो। थैंक यू टू ऑल। तो मैं सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन करवाती चलूँ। मेरा नाम सामिया इनायत है और मैं लाहौर सिटी बिलोंग करती हूँ और मैंने ग्रेजुएशन की है और खुदावंद की शुक्रगुजारी है कि हम एक मिनिस्ट्री चला रहे हैं और मैं रॉक ऑफ गॉड मिनिस्ट्री की चेयरपर्सन हूँ। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। सिस्टर, मैं चाहती हूँ कि अपनी गवाही के बारे में बताएं कि आपने मसीह खुदावंद को कैसे और कब कबूल किया। थैंक यू सिस्टर जी। तो मैं बताऊँ कि 2016 में मैंने वाटर बैप्टिज़म लिया और खुदावंद यीशु को शख्सी तौर पर अपना निजात दहिंदा कबूल किया। और जब मैंने वाटर बैप्टिज़म लिया तो उसके साथ ही कुछ दिनों के बाद मेरे साथ इस तरह से हुआ कि मैं अपने कमरे में थी और टीवी पे मैं देख रही थी मसीही जो गीत चल रही थी वो चल रही थी और मेरा दिल किया कि मैं दुआ में रुकूं। और जब मैं दुआ में रुकी तो मेरे ऊपर रूहुल कुद्स की अनॉइंटिंग ठहर गई और मेरी पूरी बॉडी जो सी वो शेक करना शुरू हो गई और मैं रूहुल कुद्स से मामूर होती चली गई। और फिर यही मसा सिस्टर जी मेरी ज़िंदगी में 3 साल तक रहा। और 3 साल में मेरे साथ इस तरह से था कि जब मैंने मसीह को कबूल की और मेरे ऊपर रूहुल कुद्स की जुम्बिश ठहरना शुरू होगी तो ये जुम्बिश इस तरह से थी। फर्स्ट जो 3 दिन थे वो इस तरह से थे कि मैं अपनी खुद से खाना भी नहीं खा सकती थी। मेरी बॉडी इस कदर शेक करती थी, मेरे हाथ इस तरह से शेक करते थे कि मैं आउट ऑफ कंट्रोल थी। और फिर इसके साथ आहिस्ता आहिस्ता वो स्ट्रे होना शुरू हो गया, वो मसा मेरे अंदर ठहरना शुरू हो गया। लेकिन ये दूसरे नॉर्मल लोगों की तरह नहीं था, ये मेरे लिए उस वर्ष के मुताबिक था। वो चीज़ें जो आंखों ने देखी ना कानों ने सुनी और ना आदमी के दिल में आई, खुदा ने वो मेरे लिए किया। और इसके साथ मेरे साथ ये हुआ कि जब मेरी बॉडी शेक करना शुरू होगी तो जब खुदा की अनॉइंटिंग ठहरती थी तो मेरी बॉडी फिर से शेक करना शुरू हो जाती थी, जिसके सबब से मेरे साथ एक अजीब बात हुई। और वो अजीब बात ये हुई कि मैं बहुत सारी जगहों से रिजेक्टेड होना शुरू होगी। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं अपने चर्च से रिजेक्टेड होगी, जो हमारा मुकामी चर्च था। मैं वहाँ से इस बात से रिजेक्टेड होगी कि इसकी बॉडी शेक करती है तो इसके हाथ शेक करते हैं। तो जब ये ड्यूरिंग प्रेयर इसके साथ इस तरह से होता है तो लोगों की जो इंटेंशन है वो डिवाइड हो जाती है।
تو پھر یہ ہے کہ ہماری چرچ کا ذرا ماحول خراب نہیں ہوتا تو آپ تھوڑا اوائڈ کریں، جتنی دیر تک آپ کے ساتھ یہ ہے آپ یعنی کہ چرچ میں نہ آیا کریں۔ اس وقت میں بہت ذرا میں نے آبویسلی بیڈ فیل کیا کہ میں روح القدس سے مامور تھی، لیکن کوئی بھی اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ بہت سارے لوگوں کی سمجھ میں یہ بات آ بھی نہیں رہی تھی کہ یہ ایسا کیوں ہوتا ہے، کیونکہ میں غیر زبانی بول رہی تھی، جسٹ میری باڈی جو سی وہ شیک کرتی تھی۔ اور میرے ساتھ اس طرح سے ہوتا تھا جب بھی کبھی پریئر میں یا کہیں خدا کی حضوری ہوتی تھی تو میری باڈی شیک کرنا شروع ہو جاتی تھی، اور یہی چلتے میرے ساتھ 3 سال تک ایسا رہا، اور 3 سال تک مجھے بہت سارے لوگوں کی باتوں، ان کی نظروں کا سامنا کرنا پڑا، لیکن میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں جو ہمارے اندر اپنے روح القدس کے سبب سے دلیری کو پیدا کرتا ہے، اور یہ خداوند کا فضل ہے کہ میں جون سی ہیں وہ میں نے اپنے آپ کو ڈم نہیں کیا، اور میں نے خداوند کی خدا شکر ہمیں گزاری سکھاتا ہے، خدا نے آپ کو سکھایا اور آپ کو ایک اچھی اور نئی اور مشکل چیز کے لیے تیار کیا۔ ایگزیکٹلی۔ تو میرے ساتھ پھر اس طرح سے ہوا کہ 2018 میں سیم ڈے پہ جب میں اپنا واٹر بیپٹزم کا یعنی کہ نئی پیدائش کا تجربہ لینے کے لیے میں اپنی اس برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کر رہی تھی، ری برتھ کو، تو جب میں اس کو سیلیبریٹ کرتے سیم اسی ڈے پر مجھے خالی بیپٹزم ہوا۔ پریز دی لارڈ، اور خالی آمین۔ بیپٹزم اچھا ویسے مجھے بھی میرے برتھ ڈے والے دن پہ ہی بیپٹزم ہوا تھا۔ پریز گاڈ۔ تو میں مطلب کہ فاسٹنگ پریئر میں تھی اسی دن، اور اسی سیم ڈے پر خدا نے میری زندگی میں ایک اور جلالی کام کی، اور خدا نے مجھے غیر زبانوں کا تحفہ دیا، اور یہ 3 دن تک مجھ پر یہ بیپٹزم کا جو مسا تھا وہ میرے اوپر ٹھہرا رہا، اور 3 دن تک میں کوئی اور لینگویج نہیں بول سکتی تھی، میں عام بھی جون سی تھی وہ غیر زبان میں ہی بات کر رہی تھی۔ اور پھر سے یہ وہی بات تھی کہ جو چیزیں آنکھوں نے دیکھی نہ کانوں نے سنی اور نہ آدمی کے دل میں آئی وہ میرے ساتھ ہوا۔ میں نے ایسا بیپٹزم سنا تھا لیکن یہ میرے ساتھ ہوگا اس بات کا کبھی نہیں تھا، یقین نہیں تھا، پتہ نہیں تھا کہ ایسا ہوگا۔ خداوند چاہتے تھے کہ وہ آپ کو استعمال کریں تو وہ آپ کو پہلے دکھائیں کہ what actually God is، کہ خدا حقیقت میں ہے کیا۔ تو خدا نے آپ کو دکھایا، بتایا، اور خدا نے آپ کو جو ہے وہ اپنی آپ پہ گہری باتیں ظاہر کی، آپ کو اپنے سائنس شو کیے۔ ایگزیکٹلی۔ ان 3 دن میں خدا کو مطلب قریب سے میں نے جانا۔ یہ 3 دن میری لائف کے سب سے اسپیشل ڈیز رہے ہیں، اور میں اس کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں۔ اور یہ ہے کہ ان 3 دن میں ایک چیز اور ہوئی کہ اسی دوران مجھے 2 دفعہ ایک میٹنگ تھی، اور اس میں مجھے جانا پڑا، تو آبویسلی میں کوئی دوسری لینگویج تو بول نہیں سکتی تھی، تو مجھے ہوتا تھا، تو تب بھی لوگوں کی وہ جو نظریں تھیں وہ بڑا چبھنے والی تھی، لیکن میں اس چیز کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ میری فیملی بہت سپورٹیو تھی اس بات میں۔ انہوں نے، میری ماما نے، میری بھابھیوں نے، بھائیوں نے، پیرنٹس نے مجھے بہت سپورٹ کیا، اور چونکہ میں الگ لینگویج نہیں بول پا رہی تھی تو وہ مجھے پوری طرح سے سمجھنے کی کوشش کرتے تھے، اور پھر سمجھتے بھی تھے اور اس کے اکارڈنگ کرتے تھے، اور کسی نے بھی میرا فیملی میں نہ میرا کبھی مذاق اڑانا یا میرے ساتھ یہ جو ساری چیزیں چل رہی تھی اس کے اکارڈنگ کبھی کسی نے مجھے کنڈیم نہیں کیا تھا۔ یہ خداوند کی شکر گزاری ہے۔ اور میں ایک سسٹر جی ایک بات کہنا چاہوں گی آپ سب سے بھی کہ جب آپ کے بچے کو، بہن کو، بیٹی کو، جو بھی ہے، جب خدا سے چھوتا ہے تو اس سینیریو کو سمجھنے کی کوشش کیا کریں اور انہیں اپریشیٹ کیا کریں کہ وہ اور ذرا خدا میں بڑھے، نہ کہ آپ انہیں کنفیوز کر دیں یا آپ انہیں اپنی نظروں سے مطلب اس طرح سے ان کو ڈم کر دیں کہ وہ خدا میں آگے بڑھے نہ، بلکہ یہ بہت خوبصورت بات ہے کہ آپ کے بیٹے کو، بہن کو، بچے کو خدا چھوتا ہے اور وہ اپنی انوائنٹنگ اس پر ظاہر کرتا ہے۔ تو یہ بہت ہی خوبصورت چیز ہے، یہ وہ چیز ہے، وہ دولت ہے جسے ہم پیسے سے نہیں خرید سکتے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ یہ خدا جس کو چنتا ہے اس پر اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے، اور اگر خدا آپ کی فیملی میں سے کسی کو چنتا ہے تو یہ بہت بڑی برکت بات ہے۔ تو میں کہوں گی کہ ضرور آپ اسے یعنی کہ اپریشیٹ کرنا چاہیے ہمیں، بالکل۔ اور شکر گزاری کرتے ہیں خداوند کی آپ کی فیملی کے لیے جنہوں نے آپ کو بہت سپورٹ کیا، اور اسی طرح دیکھنے والے تمام ناظرین سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ کے بچوں کو خدا جو ہے ایک ڈفرینٹ طرح کی بلیسنگ دے رہا ہے یا خدا جو ہے وہ مختلف باتیں ان پہ ظاہر کر رہا ہے تو آپ ان کا حوصلہ بنیں، آپ ان کی سپورٹ بنیں، کیونکہ جو پہلی سپورٹ ہے وہ اپنے گھر سے ہی ملتی ہے۔ تو مجھے بہت خوشی ہوئی آپ کی گواہی سن کے، اور میں آپ کی فیملی کو بھی اپریشیٹ کرتی ہوں، اور امید کرتی ہوں کہ خداوند کے فضل سے وہ ہمیشہ ہر کام میں اور خداوند میں آگے بڑھنے میں آپ کو بہت سپورٹ کریں گے۔ آمین۔ تو سسٹر، آپ نے شروع میں بتایا کہ آپ کی جو خدمت ہے وہ ایک چلڈرن منسٹری کے ساتھ ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ اب آپ مجھے بتائیں کہ آپ
اس منسٹری میں کیا خدمت کرتی ہیں؟ یہاں آپ کی منسٹری جو ہے وہ کب سے چل رہی ہے؟ بچوں میں چلڈرن کے نام سے ہے، تو بچوں میں آپ کی کیا کیا خدمات ہیں؟ تو سسٹر میں بتا رہی ہوں کہ 2018 میں جب مجھے ہولی بیپٹزم ہوا، اس طرح سے خدا نے ہم پر یہ ظاہر کیا، میں اور میری سسٹر ہیں ان پر خدا نے ظاہر کیا کہ ہم ایک چائلڈ منسٹری کے طور پر کام کریں. اور میں جس ایریا میں رہتی ہوں اس ایریا میں کوئی چرچ نہیں ہے، جہاں پر بہت چند گھر ہیں کرسچنس کے. تو اس ایریا میں خدا نے ہمیں یہ ویژن دیا کہ یہاں پر جو بچے ہیں وہ خدا سے بہت دور ہیں، کیونکہ چرچ نہیں ہے ایریا میں، اور یہاں پر جو زیادہ تر ہمارے ہاں جو لوگ رہتے تھے وہ رینٹ آؤٹرس ہیں. تو ان میں موسٹلی یہ ہوتا تھا کہ جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ آبویسلی جاب کرتے ہیں، وہ بیزی ہوتے ہیں، تو جو بچے ہوتے ہیں وہ گلیوں میں اور غلط گیدرنگ کو جوائن کرتے ان کو تھے. اس طرح سے جو ہے وہ ٹینشن نہیں مل پاتی، بالکل گائیڈنس نہیں مل پاتی اس طرح سے. اور پھر خدا نے جب ہماری زندگی میں یہ ویژن رکھا اور ہم نے اس کا آغاز کیا 2018 میں 27 اکتوبر کو ہم نے اس کا آغاز کیا، اور آج خداوند کا شکر ہے کہ ہماری منسٹری کو 6 سال ہو گئے ہیں، اور اس کے لیے خداوند کی شکر گزاری ہے. اور میں اس منسٹری کی فاؤنڈر اور چیئر پرسن ہوں. اس کے لیے بھی خداوند آپ کو بہت برکت دے، اور خداوند آپ کی منسٹری کو آگے بڑھائے، آپ کے لیے بہت سارے وسائل پیش کرے خداوند، تاکہ آپ آگے بڑھتے چلے جائیں اور بچوں کے لیے، ان کے خاندانوں کے لیے باعث برکت ٹھہریں، اور خاص کر ہمارے کرسچن یوتھ کے لیے آپ باعث برکت ٹھہریں. تو یہ تو بتایا آپ نے اپنی منسٹری کے بارے میں. تو سسٹر اب آپ بتائیں کہ بچوں کو آپ کیا ٹیچ کرتی ہیں، کیا کرتی ہیں؟ آپ نے گائیڈنس تو بتایا، لیکن مجھے پراپر بتائیں کہ آپ بچوں میں سنڈے اسکول کرواتی ہیں، یا ان کو کوئی سیمینارز ارینج کرتی ہیں، یا کوئی سیکولر اسٹڈی کے حوالے سے کچھ کرتی ہے آپ کی منسٹری؟ جی میں آپ کو بتا دوں کہ ہم لوگ بچوں کو سنڈے اسکول کے حوالے سے، سنڈے اسکول سے ایک بیسک جو تعلیم ہوتی ہے ایک مسیحی بچے کو جس طرح سے بچپن سے فیڈ کیا جاتا ہے، لائک اسے پریئر کرنا سکھانا، اسے مسیح میں اوبیڈینس ہونا سکھانا، اسے مسیح میں ڈسپلن کرنا، یہ ساری چیزوں پر میں اور میری ٹیم جو ہے وہ فوکس کرتے ہیں. ہمارے پاس جو اسٹارٹ میں جو بچے آئے تھے تو بیسیکلی ان بچوں کو پریئر کرنا بھی نہیں آتا تھا. وہ بچے تھے جو خود کو شاید کرسچن کہنے میں بھی شرماتے تھے، اور انہیں لگتا تھا شاید یہ کوئی انسلٹنگ چیز ہے کہ ہم خود کو ریپرزینٹ کریں کہ جی ہم کرسچن ہیں. لیکن لیٹ می ٹیل یو کہ ایسا نہیں ہے. آپ شاہی کاہنوں کا فرقہ ہے، آپ مقدس قوم کا حصہ ہے، اور یہ بہت بابرکت بات ہے. تو ہمارے پاس جب یہ بچے آئے تھے تو انہیں پریئر کرنا نہیں آتا تھا، انہیں اپنے آپ میں بڑا وہ شائع فیل کرتے تھے. اگر ان سے کوئی پوچھ لے کہ آپ مسیح کو جانتے ہیں، کہ آپ مسیحی ہیں، تو وہ بڑا اس چیز کو شائع ہوتے تھے. لیکن جب وہ ہمارے پاس آئے، میں اور میری ٹیم نے، ہم نے ان بچوں پر کام کیا. آج وہی بچے جو ان سے وہ بہت اچھی پریئر کرتے ہیں، بلکہ اپنے گھروں کی، اپنی زندگیوں کی گواہیوں کو اپنے اسکولز میں، اکیڈمیز میں شیئر کرتے ہیں، اور خداوند کے نام کو عزت و جلال پریز دیتے دی ہیں. لارڈ. تھینک یو سسٹر جی. اور بہت خوشی کی بات ہے کہ آپ جو ہے یوتھ میں ایک بہت اچھا کام جو ہے وہ کر رہی ہیں. تو میرے عزیزوں، ہمیں چاہیے کہ ہم بھی بڑھ چڑھ کر ان کاموں میں حصہ لیں، چلڈرن منسٹریز کو رن کریں، بچوں کے لیے، یوتھ کے لیے ڈفرینٹ جو ہے وہ سیمینارز کو ارینج کریں اور اٹینڈ بھی کریں. ہم اپنے یوتھ کے بچوں کو چاہیے کہ ہم انہیں پارٹیسپیٹ کروائیں تاکہ وہ مختلف چیزوں کو سیکھ سکیں اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ مسیح خداوند کو جان سکیں. تو سسٹر سامیہ، آپ نے بتایا کہ آپ کی جو منسٹری ہے اس کا جو سلوگن ہے وہ ہے روک آف گاڈ. تو یہ بڑا خوبصورت نام ہے، روک آف گاڈ، کیونکہ خدا جو ہے وہ ہماری چٹان ہے، ہمارا محکم کلا ہے. تو مجھے بتائیے کہ یہ نام یا یہ سلوگن آپ کے ذہن میں کیسے آیا، کس طرح سے آپ نے سوچا؟ یہ ایک بہت ہی مزیدار بات ہے کہ خداوند کی شکر گزاری ہے کہ ہماری منسٹری کا نام راک آف گاڈ ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ راک آف گاڈ جو ہے وہ بائبل میں سے سام 62 یعنی کہ زبور 62 اور اس کی 7ویں آیت کا بے حصہ، سام 62 ورس 7 اور اس کا بی حصہ جو سا اس کے اندر لکھا ہوا ہے دا راک آف گاڈ از مائی اسٹرینتھ اینڈ مائی ریفیوجی ان گاڈ. اور اگر اردو میں اس کو پڑھے تو خداوند میری نجات کی چٹان ہے، تو خداوند اور وہی میری پناہ ہے. تو بیسیکلی اگر ہم داؤد کی لائف کو دیکھیں تو یہ اس نے ایک بہت بڑا گہرا اس میں بھید چھپایا ہوا ہے کہ میں ساؤل سے بھاگ رہا ہوں، یا میں نے بھیڑ بکریوں کو میں سے خدا نے مجھے اٹھایا اور مجھے ایک بادشاہ بنایا، یا میری جنگ جو سی ہے وہ جاتی جولیٹ سے ہوئی اور میں جیت گیا. تو سب کے پیچھے کیا تھا؟
रॉक ऑफ गॉड। खुदा जो चट्टान है बेसिकली वो हमारे ऊपर इस तरह से रहता है कि हम अपनी ज़िंदगियों में उस हर एक चैलेंज को एक चट्टान की तरह फेस कर लेते हैं। वो फिर जो ज़िंदगी में हमारे सामने जो चैलेंज आते हैं वो हमारे नहीं बल्कि हमारे अंदर जो खड़ी हुई चट्टान होती है वो उससे जब टकराती हैं तो ऑब्वियसली वो चकनाचूर हो जाती हैं। तो ये खूबसूरत वर्जन जो उनसे हमारी ज़िंदगी में इस वर्ष के थ्रू आया। और फिर मत्ती की इंजील में लिखा हुआ कि 2 बिल्डर्स थे और उनमें से एक बिल्डर ने जो अपनी बिल्डिंग थी वो उन्होंने बेस की रेत के ऊपर और एक ने अपनी बिल्डिंग को बिल्डअप किया रॉक पर। और हम देखते हैं कि जिसने अपनी बिल्डिंग को रॉक पर बिल्डअप किया वो कामयाब हो गया। और आज हमारी ज़िंदगियों की जो बुनियाद है अगर वो रॉक होगी, अगर वो चट्टान होगी, ऑब्वियसली तूफ़ान आएंगे, आंधियाँ आएंगी, जिस तरह से भी कंडीशन रहेगी लेकिन आप कायम रहेंगे। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। बहुत खूबसूरत नाम है, मुझे बहुत अच्छा लगा, इसीलिए मैंने चाहा कि मैं पूछूं आपसे कि इसके पीछे वजह क्या है। और आपने बहुत अच्छा जो है वो एक थीम जो है वो रखा है। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे और आपकी मिनिस्ट्री को भी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाए। आमीन। तो लास्ट पे मैं चाहती हूँ कि आप प्लीज़ नाजरीन को, यूथ को कोई पैगाम अगर देना चाहती हैं तो वो दें प्लीज़। थैंक यू सो मच सिस्टर। तो मैं लास्ट में आप लोगों से एक ही कहना चाहूँगी, गुजारिश करना चाहूँगी कि जैसे कि कलाम में लिखा हुआ है कि नोहा उसका 3 बाब 27 आयत में लिखा है कि आदमी के लिए बेहतर है कि अपनी जवानी के अयाम में खुदा की फरमाबरदारी करे, ताबेदारी करे। तो एज़ यू नो कि वी आर लिविंग इन लास्ट डे, हम आखिरी अयाम में जी रहे हैं। तो हमारे सामने जो सबसे बड़ा चैलेंज शैतान रखता है वो है अडल्ट्री का, वो है अपनी राहों से हटना और ताबेदारी के जो पैटर्न है उससे बाहर निकलना। लेकिन मैं कहूँगी कि वो यूथ जो देख रही है, वो नौजवान जो देख रहे हैं, इस भेद को जाने कि शैतान आपको कहाँ से इस्तेमाल कर रहा है, कौन सा रखना है जिससे शैतान आपको खींच रहा है। आज एक जो सबसे बड़ी बात मैं देखती हूँ नौजवानों में वो है गलत रिलेशनशिप। Let me tell you, Bible does not support the boyfriend and girlfriend relationship. प्लीज़ इस बात से बाहर निकले। बहुत छोटी एज के बच्चे हैं, बहुत छोटे एज के हैं, बहुत बड़ी सीनियर एज के भी हैं जो ये समझते हैं शायद इट्स नॉट सिन, बट लेट मी टेल यू इट्स आ सिन। बाइबल जस्ट ऑनर द मैरिज। बाइबल किसी और किसी रिलेशन को इसको नहीं सपोर्ट करती। और वो लोग जो ये समझते हैं कि जी बॉयफ्रेंड बनाना और गर्लफ्रेंड बनाना और उनके साथ गलत चीज़ें को करना, मैं आपको कहना चाहती हूँ कि आप इस बड़े गुनाह से बचें। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन। थैंक यू सो मच सिस्टर। खुदावंद आपको भी बहुत बरकत दे। आपसे बातचीत करके और आपकी मिनिस्ट्री के बारे में, आपके बारे में जान के हमें बहुत अच्छा लगा। थैंक यू सो मच सिस्टर, गॉड ब्लेस यू। थैंक यू सो मच सिस्टर सामिया। तो मेरे अजीज़ों, आपने देखा प्रोग्राम लाइट ऑफ द वर्ल्ड। शुक्रगुजारी करते हैं आप सबकी कि आप सब हमारे साथ रहे और आपने पूरा प्रोग्राम देखा। हमें भी अपनी दुआओं में याद रखें और फेथ टेलीविज़न के चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलें। थैंक यू सो मच एंड गॉड ब्लेस यू।